جب بھی میں پہاڑوں کو دیکھتا ہوں تو ایک ہی بات میرے ذہن میں آتی ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ ہی ہے تمام آسمان و زمین کا نور۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد نعمان اور آپ دیکھ رہے ہیں خلیب علی ولاگز راولپنڈی۔ خصوصی مناظر لے کے آئے ہیں آپ کے پاس گلگت بلتستان کے، جو کہ براستہ چلاس سے ہوتا ہوا ہم گلگت بلتستان جا رہے ہیں، اور راستے میں آپ کو جو ہے وہ پانی بھی نظر آ رہا ہوگا، پہاڑ بھی ماشاءاللہ سے نظر آ رہے ہوں گے۔ اچھا، یہ پانی کے بارے میں جو نیچے تھوڑا بہت نظر آ رہا ہے اس کے بارے میں بتاتا چلوں۔ یہ پانی یہاں سے ہوتا ہوا جا رہا ہے جی داسو ڈیم والی سائڈ پہ۔ داسو ڈیم، بادشاہ ڈیم، یہ تمام ڈیم یہاں پہ کور کرے گا، اور یہاں سے جو راستہ ہم نکلے ہوئے ہیں وہ جا رہا ہے گلگت بلتستان کی طرف۔ آلریڈی گلگت بلتستان میں ہم انٹر تو کر چکے ہیں، راستے میں اب یہ گرینری بھی آنا سٹارٹ ہو گئی ہے۔ بہت ہی خوبصورت مناظر ماشاءاللہ سے نظر آ رہے ہیں، اور اللہ کی حمد و ثنا کرتے کرتے ہم وہاں پہ جا رہے ہیں۔ اور یہی کہہ سکتا ہوں کہ گلگت بلتستان میں ایک پاکستان کا بہت ہی میں کہتا ہوں خوبصورت ایریا ہے، جو میں سب کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لوگ زندگی میں ایک بار ضرور وزٹ کریں۔ یقین کریں، میں کہتا ہوں کہ یار آپ نا اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے کرتے تھکیں گے نہیں۔ اتنا خوبصورت ایریا، آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ یار یہ اتنی خوبصورت جگہ ہے کہ آپ کو لگے گا جیسے آپ جنت میں گھوم رہے ہیں۔ یہ ایک جنت نظیر وادی ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا جنت نظیر وادی کشمیر، تو میں کہتا ہوں کہ یہ ایریا کشمیر سے زیادہ خوبصورت ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے یہاں پر کی خصوصیت کہ یہاں پر جو ہے نا روڈز وغیرہ بہت اچھی گورنمنٹ کی طرف سے بنائی گئی ہیں، کافی اچھا ایک سسٹم جو ہے نا پرووائڈ کیا گیا ہے، اور آپ آرام سکون کے ساتھ جو ہے وہ اپنا سفر جو ہے وہ جاری رکھ سکتے ہیں۔ اور راستے میں اپنے یہ جو پہاڑ ہیں اور جتنے وادیاں وغیرہ نظر آ رہی ہیں، ان کا جو ہے نا خوشگوار ایک ماحول جو ہے آپ ایک انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں یار یہ کام اگر آپ نے کرنے ہیں نا تو آپ صرف اور صرف تب بھی کر سکتے ہیں جب آپ زندگی کے اندر اپنے جو ہے نا کچھ فیصلے خود لے سکیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری زندگی پاکستان میں ایسی ہو چکی ہے کہ ہم لوگوں کے پاس نا کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر بندہ جو ہے وہ روٹی کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ تو میں پوری زندگی بندہ اسی چیز میں گزار دیتا ہے کہ یار کل میں جاؤں گا، پرسوں میں جاؤں گا، اگلی بار جاؤں گا، وہ ایسے کرتے کرتے پوری زندگی گزر جاتی ہے۔ تو اس لیے میں صرف آپ سب کو یہ ایک ہی بات کرنے کے لیے آیا ہوں آج، کہ یار آپ جو ہے نا اپنی زندگی میں نا کچھ پیسے جوڑ لو، کچھ پیسے جوڑ لو اور پہاڑوں پر نکل جاؤ، کیونکہ یہ پہاڑ ہے نا جب آپ یہاں پر آؤ گے نا آپ اپنی زندگی کے تمام دکھ جو ہے وہ بھول جائیں گے۔ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ پہاڑ دیکھو تو انسان کا جو مائنڈ ہے نا فریش ہو جاتا ہے۔ اور میں کہتا ہوں یار کیا شان ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا سیرو فی الارض، زمین میں سیر کرو۔ وہ کیوں فرمایا ہے؟ زمین میں سیر کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی آپ کو جو ہے نا نعمتیں نظر آئیں گی، آپ کو پہاڑ نظر آئیں گے، ہر چیز ایسی ایسی نظر آئے گی، آپ اللہ تعالیٰ کو پہچانو گے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان کے لیے ساری چیزیں بنائی ہیں انسانوں۔ تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ایکسپلور کریں دنیا کو جتنا ہو سکے، جتنی آپ کوشش کر سکتے ہیں، اس سے آپ اللہ تعالیٰ کو جانیں گے اللہ تعالیٰ نے دنیا بھی کتنی خوبصورت بنائی ہے۔ آپ آئیڈیا کریں کہ یہ دنیا اتنی خوبصورت ہے تو آگے اللہ تعالیٰ نے جنت کتنی خوبصورت بنائی ہوگی۔ تو اس لیے میں آپ کو ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ تھوڑے پیسے بچا کر پہاڑوں پر نکل جایا کرو۔ کہ ایسا نہ ہو کہ کل کو آپ کو یہ کہنا پڑے کہ یار کاش ٹائم موجود تھا، پیسے بھی تھے، لیکن میں نے اپنی زندگی کو ٹائم نہیں دیا، اور آج آپ کا دل کر رہا ہوگا لیکن آپ جا نہیں سکیں گے۔ تو اس لیے میرے بھائی اپنی زندگی کو ٹائم دیں، گھومیں پھریں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں۔ اب مجھے اجازت دیں اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ ویڈیو کی انشاءاللہ آپ کو مناظر پسند آئے ہیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں، نئے بیوٹیفل مناظر کے ساتھ۔ فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیں، اس اپنے پن کے ساتھ اپنا خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ شکریہ۔